بڑ مہن ژتجی وہر سکول من کر ڈسکو ہتا مار کنشے کر موزور دہ رٹ پانچ ہتن پھاک دانس مگر یہ بے غیرتی مہ کر یمن زن دپا وہ قرآنس کرس تعلیم دپان ہے یہ سکولس من ٹائمی پوشن ڈسکو ٹائم پوشن باضابطہ کلاس سنگنگ کلاس الگ ڈسکو کلاس الگ مے تران فکر ماسٹرس شر پہ دوستان تمہیں سر تر